يا ابن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج جمعہ کا خوبصورت دن اور ایک خوبصورت موسم کے ساتھ ایک اور نئی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور جی Oh Allah, Lord of East and the Lord of the West Oh Allah, Ya Rabbi, Ya Allah Oh Allah, Lord of East and the Lord of the West Oh Allah, Ya Rabbi, Ya Allah And the herbs and the trees to prostrate to him and the heaven he موسم کلاؤڈی ویدر ہے آج کویت کا اور اس کلاؤڈی ویدر میں ہم باہر نہ آئے ایسا ہو سکتا ہے اور ہم باہر آئے اور تمہیں لے کے نہ آئے ایسا ہو سکتا ہے نہیں پسٹر کے یہاں پہ آئے ہیں ہم آج پھر گھومنے کے لیے That you may not be inordinate in respect of measure and the earth he has set it for living creatures Oh Allah, Lord of East and the Lord of the West Oh Allah, Ya Rabbi, Ya Allah کویت میں بہت سارے بیچز ہیں ان میں سے ایک بیچ یہ بھی ہے دو تین بیچ تو میں نے آپ کو دکھا دیئے یہ ایک نیا بیچ ہے اس کا نام ہم نہیں بتائیں گے اس کا نام نہیں بتاؤں گے نہیں جو نام تمہیں اچھا لگے اس کو دیکھنے کے بعد وہ تم خود اس کا نام رکھ لینا اپنے آپ سے خود سے This is the beach ہاں ہاں یار سلپ ہو سکتا ہے استاد Oh Allah, Lord of East and the Lord of the West Oh Allah, Ya Rabbi, Ya Allah And the herbs and the trees to prostrate to him and the heaven جب آپ سمندر پر کھڑے ہو اور لہریں چلتی ہوئی ہو اور وہ لہریں آ کے آپ کے پیروں کو ٹچ کریں ارے مزہ ہی الگ ہے سو ہاؤ ڈو یو فیل سر ایک نمبر اس کا مزہ تو بس کیا ہی بولے سکون کی زندگی ابھی ہم نے جانا ہے وہاں یہ پانی کے اندر جو پتھر دکھ رہے ہیں نا آپ کو یہ وہاں ہم نے جانا ہے Let's see. आगे चल रहे हैं वहाँ पे। तो सर जी कैसा रहा आज का एक्सपीरियंस बताएं सर मस्त कुछ एडवेंचर वगैरह एक नंबर सब चीजें एडवेंचर ही कर रहे हैं एक टाइम आ गया तो पत्थर गल जाएंगे नहीं नहीं शायद यार हो भी सकता यार ये देखे भाई आ जाओ ये वो बीच भाई तो पत्थर नहीं है हाँ अच्छा ये वाला बीच ये मस्त है ना यार इन पत्थरों पे चलने के लिए तो बहुत सावधान रहना पड़ेगा हाँ बी केयरफुल जरा सा भी स्लिप हुए तुम सीधा पानी में प्रेस करके थोड़ा आराम से تو بھائی بہت محنت کر کے وہاں سے یہاں پہنچ گئے مجھے تھوڑا ادھر اس سائڈ جانا ہے ہم نے وہاں پہنچنا ہے لاسٹ میں وہ پوائنٹ ہے نا أرض بارك ربي فيها أسرى المختار لها شرفا اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی بڑی کریشن ہے جو اللہ نے پیدا کی ہیں خلق کی ہیں ان میں سے ایک جو ہے وہ سمندر ہے یہ بھی ایک اللہ کی بہت بڑی نشانی ہے لیکن صرف اور صرف عقل والوں کے لیے جو غور و فکر کریں ان کے لیے اس میں نشانیاں ہیں الطهور سراب نواحيها أرض بارك ربي فيها أسرى المختار لها
من مكة ليلا يأتيها يا مسجد قبلتنا الأولى قد وجهت إليك عقولا بين Can you feel the sound of water? It's amazing. سبحان الله کیا کیا چیزیں اللہ نے بنائی ہیں کتنی امیزنگ چیزیں اللہ نے پیدا کی ہیں اور ان کا ساؤنڈ اٹس امیزنگ انبیلیویبل ہے یہاں پہ چاچا جو ہیں ابھی فشنگ کر رہے ہیں ادھر کچھ آیا ہے ارے انت مصری اے ادا جی خوش ہویا کم جی انا ایک دشو بس مزاحم السلام عليكم قسما بالله رب العالمين وقضينا غير دين الله دين فهو دين الحق دين الأنبياء إنه الإسلام نور وضياء هذا الدر وهذه الكلم بمديح الهادي تنتظم ضاءت بالمختار ظلم وحلا في مولده النغم هذا الدر وهذه الكلم بمديح الهادي تنتظم